वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते जनाब। एक हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मुनीबा आसिफ, इस दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, एक दूसरे का खूब ख्याल भी रख रहे होंगे और जनाब दिन का आगाज़ एक खूबसूरत सी बात के साथ करते हैं। तो जनाब अगर देखा जाए ना तो मुआशरे का सबसे छोटा हिस्सा या फिर जिसको यूनिट कहा जाता है वो हमारा घर होता है, और उसके बाद मुल्की और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात आते हैं। और कोई भी घर या फिर मुल्क सरबराह के बगैर नहीं चल सकता, और घर यहाँ पर मुल्क के अफराद आपस में मिल के अपने में से एक को अपना सरबराह बना लेते हैं, और जिसको वो समझते हैं कि ये बेहतर तौर पर उनकी हिफाजत कर सकता है या फिर जनाब ताकतवर ख़ुद की हिफाजत की या उनकी ज़िम्मेदारी भी उठा सकता है और अच्छे तरीके से संभाल भी लेता है और उनके मसाइल को हल करने की कोशिश भी करता है और उनके लिए आराम और सुकून भी मुहैया करता है। और कुरान हकीम में भी अल्लाह ताला ने फ़साद करने वालों को पसंद नहीं फरमाया है, और अल्लाह ताला हमें ज़ाब्ता हयात दे रहा है, और अल्लाह ताला और इसके रसूल की इताअत में रहोगे तो अमन में रहोगे, दीनी और दुनियावी दोनों लिहाज से तरक्की करोगे, फलोगे फूलोगे। लेकिन जैसे ही तुम्हारा ये तवाज़ुन बिगड़ा तो तुम घाटे में चले जाओगे। लेकिन दोनों में तवाज़ुन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ हमारा तवाज़ुन बिगड़ता है ना वहीं फ़साद या फिर ख़राबी पैदा होना शुरू हो जाती है, चाहे वो ज़ाती ताल्लुकात हों, घरेलू सतह पर हों या फिर बैनुल-अक़वामी सतह पर हों। सब मामलात में जो तवाज़ुन है ना वो बरकरार रखना इंतहाई ज़रूरी समझा जाता है। तो इसलिए अपने ताल्लुकात में, अपने रोज़मर्रा के मामलात में तवाज़ुन, जिसको बैलेंस कहा जाता है, जिस तरह हम कहते हैं ना कि आपकी सेहत का दारोमदार बैलेंस्ड डाइट पर होता है, तो इसलिए आपकी ज़िंदगी का दारोमदार भी बैलेंस्ड लाइफ पर, बैलेंस चीज़ों पर होता है कि आप जितना तवाज़ुन बरकरार रखेंगे अपने मामलात के अंदर, आपकी रोज़मर्रा की रूटीन के अंदर, ख़्वाह वो आपका प्रोफेशनली ताल्लुकात हों या फिर पर्सनली ताल्लुकात हों, जब तक उसके अंदर आप बैलेंस रह के नहीं चलेंगे, आप तवाज़ुन बरकरार नहीं रखेंगे, तब तक चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। तो इसलिए फ़साद या इस तरह की चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए। हसद, जलन और ये सारी चीज़ें आपको पता है कि बहुत आम होती जा रही हैं, ये माशरे में बहुत ज़्यादा प्रिवेल करती जा रही है, तो इनसे जितना हमें बच सकते हैं उतना हमें बचना भी चाहिए। तो जितना तवाज़ुन आप बरकरार रखेंगे आपकी ज़िंदगी उतनी ही खूबसूरत गुजरेगी। तो ये आज का पैगाम था जो हमने आपके साथ शेयर किया है। मज़ीद भी आपसे बात करेंगे, लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं। जनाब आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पनाह गुज़ीनों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। दुनिया भर में जंग, तासुब, कशीदगी, सियासी तनाव, इम्तियाजी सलूक या फिर दीगर कुदरती आफात के बाइस हर एक मिनट के बाद 8 लोग अपने घरों से महरूम हो जाते हैं, अपना घर बार छोड़कर दूसरी जगह नकल मकानी कर जाते हैं। और ऐसे लोगों के साथ इजहार यकजहती और उनको दरपेश मसाइल से आगाही के लिए 20 जून वर्ल्ड रिफ्यूजी डे यानी कि महाजरीन या पनाह गज़ीन का आलमी दिन मनाया जाता है। और रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में 4 करोड़ 37 लाख लोग तारकीन वतन की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, जबकि मज़ीद 2 करोड़ 75 लाख अफराद अपने ही ममालिक में बेसरो सामानी की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। और पाकिस्तान गुज़श्ता 4 दहाइयों के दौरान 40 लाख महाजरीन की मेहमान नवाजी कर रहा है। ताहम पनाह गज़ीनों के आलमी दिन से मुतल्लिक अगर बात करें और इसके साथ साथ अभी जो गुज़श्ता दिनों जो बहुत ही ज़्यादा एक तकलीफ़ दे वाक़या हमारे सामने आया है कि बेहतर मुस्तक़बिल और रोटी की तलाश के लिए निकले 300 से ज़ायद पाकिस्तानी यूनान के समंदर में कश्ती उलटने से डूबकर जान की बाजी हार गए हैं। तो इस हवाले से ही हम बात करेंगे कि जनाब किस तरह हमें आगे बढ़ना चाहिए, किस तरह इन लोगों के लिए हमें इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। होते अगर जो मुल्क में असबाब रिज़्क़ के लाशें जवां यूं ना समंदर में ढूंढते। ताहम इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं बिलाल असलम साहब हैं, जो कि हैं डिप्टी डायरेक्टर एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल के। बिलाल साहब आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन। अच्छा बिलाल साहब, सबसे पहले तो आज जिस तरह रिफ्यूजी डे मनाया जा रहा है, वर्ल्ड रिफ्यूजी डे, इस दिन को मनाने का एक तो मकसद बताइए, दूसरा कि इस ईयर की थीम क्या रखी गई है आज के दिन के हवाले से?
मैडम रेफ्यूजीज का जो इंटरनेशनल डे है ये बेसिकली इट गोज बैक टू 1951 रेफ्यूजी कन्वेंशन और विच वाज सप्लीमेंटेड बाय 1967 प्रोटोकॉल। और इसका जो थीम था वो ये था कि बेसिकली वर्ल्ड वॉर 2 के बाद बहुत से जो ये ज्यूज हैं ये डिसलोकेट हुए जर्मनी से और यूरोप से, और वो इवेंचुअली एक न्यू स्टेट क्रिएट हुई उनकी। तो उसमें बेसिकली इंटरनेशनल कम्युनिटी ने फील किया कि कुछ कोर प्रिंसिपल्स होने चाहिए जिनमें ह्यूमन बींग्स को ट्रीट किया जाए विद रिस्पेक्ट, उनकी लाइफ और फ्रीडम की रिस्पेक्ट होनी चाहिए। तो रेफ्यूजीज आर ह्यूमन बींग्स लाइक एवरीवन, और इसमें मिनिमम स्टैंडर्ड्स ऑफ ट्रीटमेंट डिसाइड किया गया रेफ्यूजीज कन्वेंशन में, जिसमें उनके रोटी कपड़ा मकान, एजुकेशन, हेल्थ वगैरह ये उसमें डिफाइन किया गया। ठीक। अच्छा, दूसरा ये बताइए कि यहाँ पर रिफ्यूजी के हवाले से क्या क्या इकदाम, पाकिस्तान के लॉज में क्या क्या इकदाम उठाने के हवाले से इनिशिएटिव लिए जाते हैं या बताया गया है, और दूसरा ये कि अभी कितने रिफ्यूजी हैं जो पाकिस्तान में मौजूद हैं? हमारे पास तो 1979 की जो सोवियत अफगानिस्तान वॉर थी उसके बाद अबाउट 3 मिलियन अफगान रेफ्यूजीज पाकिस्तान आए थे। ओके। और 2002 के बाद जब वहाँ एक चेंज आया, 2001 के बाद जब चेंज आया यूएस इन्वेजन ऑफ अफगानिस्तान, उसके बाद बहुत से अफगान वापस गए, लेकिन वो रिलेटिवली दे आर अबाउट द सेम नंबर, क्योंकि बहुत से यहाँ पे पैदा भी हुए। लीगली पाकिस्तान रेफ्यूजीज कन्वेंशन को उसका सिग्नेटरी नहीं है, लेकिन हम फिर भी उसके अलावा भी अलाउ करते हैं रेफ्यूजीज को। देयर हैव बीन हमें रिसीव हुए हैं रेफ्यूजीज अफगानिस्तान से, म्यांमार से इन टाइम। ज्यादातर कहाँ से आते हैं रिफ्यूजीज? अफगानिस्तान से जी, मोस्टली अफगानिस्तान से। वैसे बर्मा से भी आते हैं, कोई बांग्लादेश से भी आते रहे हैं, डिपेंड्स के उनके अपने हालात कैसे होते हैं, तो फिर उसके मुताबिक रेफ्यूजीज ये जो माइग्रेशन है ये तो एक ऐसा एक ह्यूमैनिटेरियन इशू है कि लोग अपने स्टेट ऑफ जो होम स्टेट है वहाँ से माइग्रेट करते हैं ड्यू टू वेरियस रीजंस, वॉर की वजह से, कोई फैमिन की वजह से, नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से, सिविल वॉर की वजह से, या इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से। अच्छा, लेकिन ये जो आजकल एक और बहुत हॉट इशू बना हुआ है, और जो यूनान की कश्ती उल्टी है वहाँ पर भी इसी तरह लेकर जाया जा रहा था लोगों को कि वो बेहतर मुस्तकबिल के लिए, बेहतर रोज़गार के लिए वो यहाँ से इल्लीगल जा रहे थे। तो ये एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग में ही आता है या किस प्रोसेस में आता है, किस चीज़ में आता है ये? देखिए जी, रेफ्यूजीज जो हैं वो वर्ल्ड ओवर ट्रैवल करते हैं इलीगली, ये तो मतलब इट्स कॉमन प्रैक्टिस। जो भी रेफ्यूजी के एक मुल्क से जाता है वो ज़्यादा वीज़ा लेके तो नहीं जाता, तो रीजंस वही होती हैं, वॉर और डिफरेंट। तो इस ये जो इंसिडेंट हमारे हाथ में जो केस है, तो पाकिस्तान में तो कोई वॉर नहीं है या कोई इस तरह के अनस्टेबल गवर्नमेंट नहीं है। सारी चीज़ें मतलब हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। वी हैव अ स्ट्रॉन्ग स्टेट, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, और एक फंक्शनिंग स्टेट है पाकिस्तान विद फंक्शनिंग सिविल ब्यूरोक्रेसी एंड लॉ एनफोर्समेंट एंड थिंग्स लाइक दैट। तो इसमें मेरे ख्याल में जो ये इसके जो रीजंस हैं, इसके जो पुश और पुल फैक्टर्स हैं, वो बहुत सारे हैं। सोशल एस्पेक्ट्स हैं, हमारे पॉलिटिकल हैं, इकोनॉमिक हैं, लोग एक दूसरे से आगे भी बढ़ना चाहते हैं, शॉर्टकट भी लगाना चाहते हैं। और दूसरा ये कि थोड़ी अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है पाकिस्तान में इस पर रिसेंटली, स्पेशली कोविड के बाद, और वर्ल्ड की ओवरऑल एक इकोनॉमिक डाउन साइजिंग सी चल रही है पूरी वर्ल्ड में, गो स्लो है, ऑल इकोनॉमीज ऑफ द वर्ल्ड आर सफरिंग, स्पेशली यूक्रेन की वॉर की वजह से, यूक्रेन रशिया की वॉर की वजह से, ऑल ओवर द वर्ल्ड इकोनॉमीज आर सफरिंग। तो अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो गई, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो पाकिस्तान से। और फिर इसमें जो ज़्यादा बड़ा जो मसला है वो ये है कि स्पेशली अगर आप स्पोर्ट्स क्राइसिस इंक्रीज की बात करें, तो उसमें जो मेजर रीज़न है वो ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट है, और कुछ जो ये अनस्क्रैपुलस ह्यूमन स्मगलर्स हैं वो जो हैं हमारे बीच में, they are living in the society। चले बिलाल साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सैयद कौसर अब्बास हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है, डायरेक्टर हैं SSDO। कौसर साहब, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया जी।
अच्छा कौसर साहब, जिस तरह अभी आज तो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे भी मनाया जा रहा है, उस हवाले से भी बात कर रहे हैं। दूसरा कि अभी जो रिसेंटली वाक़या पेश आया है यूनान में, जो कश्ती उल्टी है और 300 से ज़्यादा पाकिस्तानी उसमें हलाक हो गए हैं और मज़ीद भी हलाक होने का जो ख़दशा है वो ज़ाहिर किया जा रहा है, तो क्या लगता है आपको कि क्यों पाकिस्तान से लोग बाहर जाना चाह रहे हैं और इलीगली जाना चाह रहे हैं, किसी भी सूरत में जाना चाह रहे हैं? देखें जी, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा अच्छा टॉपिक उठाया और ये आज का मेरे ख्याल से बड़ा हॉट इशू भी है कि जो इतने ज्यादा तादाद में लोग जो हैं वो पाकिस्तान के बॉर्डर को क्रॉस करके वहां तक पहुंचे, तो मेरे ख्याल से इट्स अ फेलियर ऑफ स्टेट एज वेल कि इतने लोग जो हैं वो किस तरह बॉर्डर जो है वो क्रॉस करके उस जगह तक पहुंचे हैं। दूसरी बात ये है कि जो ह्यूमन स्मगलिंग होता है वो क्राइम अगेंस्ट स्टेट होता है, तो यानी कि जो एजेंट्स हैं जो भी इस तरह के क्राइम्स में इन्वॉल्व हैं और ह्यूमन स्मगलिंग जो है वो करवा रहे होते हैं, बेसिकली वो स्टेट के अगेंस्ट जो है वो क्राइम कर रहे होते हैं। तो ये कोई पहला वाकया नहीं हुआ, इस तरह के वाकयात जो है वो हम आए रोज देख रहे होते हैं कि वो हो रहे होते हैं। और ये 400 तो वो लोग हैं जो आइडेंटिफाई हो गए हैं, यानी कि इससे पहले कितने लोग पिछले चंद दिनों में यहाँ से मूव करके गए हैं। ये एक यकीनी तौर पे एक लॉ इन्फोर्समेंट के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको चाहिए कि इसको इंटेरोगेट करें। जो बात है कि लोग क्यों जाते हैं, इलीगली जाने की कोशिश करते हैं, उसका रीजन यही है कि मैं ये समझता हूँ कि जो पेरेंट्स हैं या जो बहन भाई बड़े होते हैं, किसी भी फैमिली के जो एल्डर्स होते हैं, वो अपने सारे एसेट्स बेच के अपने बच्चों की मौत जो है वो खुद पैसे दे के खरीदते हैं, ठीक है। यानी कि वो इस तरह के इलीगल तरीके से लोगों को जो है वो माइग्रेशन करवाते हैं और उसके जरिए उनके बच्चों के साथ इस तरह के वाकयात हो जाते हैं जिससे वो उनकी जिंदगियां भी गंवा बैठते हैं। तो इसमें जहाँ पे स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सीरियसली इस चीज को टेकअप करे, वहीं पे बहसीयत एक आम शहरी या आप कह सकते हैं कि ये एक मुआशरती मसला भी है कि लोग जो हैं इस इशू के लिए अपना माइंडसेट चेंज करें कि भाई हम लीगल वेज क्यों नहीं अडॉप्ट करते अपने बच्चों को या अपनी फैमिली मेंबर्स को एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जो है वो लेके जाने में। कल्चर यही है कि किसी एक शहर में, किसी एक गांव में जब देखते हैं कि कोई एक शख्स चला गया और उसने आके बड़ा घर बना लिया या उसने पैसे अच्छे कमा लिए, तो हम ये समझते हैं कि शायद दुनिया में जो है वो किसी भी जगह पे कोई हमारा बच्चा चला जाएगा तो वो सारे उसके मसाइल हल हो जाएंगे। ऐसा नहीं है। तो लोगों के माइंडसेट चेंज करने की जरूरत है। गवर्नमेंट ने बड़े अच्छे लॉज बनाए 2018 में, इस पे स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट्स एक्ट 2018 एंड ट्रैफिकिंग इन पर्संस एक्ट 2018। ये जो इशू है इसमें बेसिकली दोनों लॉज अप्लाई होते हैं। स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट, ये स्मगलिंग भी है लोगों की, और उसके बाद क्योंकि लोग जो हैं उनको एक्सप्लॉइट किया गया किसी के जरिए, तो लोग जो हैं वो ट्रैफिक भी हुए हैं। तो बेसिकली इस पे ये दोनों लॉज बड़े अच्छे बने हुए हैं, लेकिन उन लॉज की सही मानों में इम्प्लीमेंटेशन बड़ी जरूरी है। अभी जो गवर्नमेंट ने काम किया कि एहसान सादिक साहब, आलम शनवारी साहब और जितने भी ये सीनियर ऑफिसर हैं, बड़े क्रेडिबल ऑफिसर हैं, उनकी मुश्तमिल एक कमेटी बनाई। आई विश कि ये कमेटी इस इशू को बाकायदा प्रोब भी करे, और उसके बाद मेरी जुडिशरी से ये रिक्वेस्ट है कि इन लोगों को कम से कम जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी रखी जाए, और स्टेट को चाहिए कि वो विक्टिम फैमिलीज जो है उनके साथ खड़ी हो, क्योंकि विक्टिम जो है वो कभी भी इस तरह के माफियाज के खिलाफ, ये क्योंकि ऑर्गेनाइज क्राइम है, ये पूरे माफियाज हैं जो इस सारे इशू में बेसिकली इतना बड़ा क्राइम कर रहे हैं, तो ये माफियाज के खिलाफ एक आम शहरी शायद नहीं खड़ा हो सकता। या विक्टिम फैमिलीज जो हैं वो भी कहती है कि हम क्यों इस मसले में पड़े कि ये ना हो कल हमारे किसी और बच्चे को नुकसान पहुंच जाए। तो स्टेट को चाहिए, FIA को चाहिए, पुलिस को चाहिए, तमाम रियासती इदारों को चाहिए कि वो लोग इन विक्टिम फैमिलीज के साथ खड़े हों और इनके लिए बन गए और इनको इनकरेजमेंट दें कि ये अपने थानों में, अपने जो FIA के जोनल ऑफिसर्स हैं वहाँ पे इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करें इन एजेंट्स के खिलाफ, ताकि इन एजेंट्स के खिलाफ जो है वो सीरियस लेवल पे कोई एक्शन लिया जा सके। ठीक। अच्छा कौसर, हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर हैं एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल बिलाल असलम भी हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा बिलाल, आपने भी सारी कॉन्वर्सेशन सुनी है, कौसर किस हवाले से कह रहे थे कि लॉज मौजूद हैं लेकिन इम्प्लीमेंटेशन उस हवाले से नहीं हो रही है, कि इससे पहले लिबिया वाला वाक़या भी हुआ और ये कुछ अर्सा पहले ही हुआ है और अब ये यूनान वाला वाक़या हो गया है, तो क्या हम पहले ही थोड़े इक़दामात उठा लेते तो ये वाला वाक़या ना हो पाता? जी बिल्कुल, आपने लॉस की बात की है। लॉस डेफिनेटली हैं, लॉ इन्फोर्समेंट भी है, लेकिन कुछ हमारे तो फिर कहाँ लैग कर रहे हैं? अगर लॉ इन्फोर्समेंट भी है, लॉज भी हैं, तो फिर हम लैग कहाँ कर रहे हैं? हमारी 3 रीजन है जी, उसके 3 प्रॉन्ग रीजन। जी
One is quality of investigation. सही. Second is quality of prosecution, और third is trial. तो तीनों में मसाइल हैं. हमारे जो इन्वेस्टिगेशंस हैं वो यानी अभी भी ज़बानी जो गवाहियाँ हैं उसके ऊपर बेस कर रही होती हैं. डिजिटल एविडेंस को हम इतने उसमें एफिशिएंटली इन्वेस्टिगेट नहीं करते. उसके बहुत सारे रीजन हैं. सेकंड फिर प्रोसिक्यूशन, और थर्ड पे जो ट्रायल है वो इतना लंबा चलता है कि जो ये थक जाते हैं, जो कंप्लेनेंट्स होते हैं या जो लवाहिकीन होते हैं इनके. तो ओवरऑल हमारा जो सारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसको थोड़ा सा रिवैम्प करने की ज़रूरत है मेरे ख्याल में, जिसमें तीनों जो चीज़ें हैं, तीनों जो इसके पिलर्स हैं, दे नीड इम्प्रूवमेंट. लेकिन शॉर्टकट में दिया जवाब है, लंबा तो इसका फिर बहुत टाइम लगेगा. लेकिन मुझे बिलाल साहब ये बताइएगा कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती कैसे है, या ह्यूमन स्मगलिंग किस तरह की जाती, क्या प्रोसेस होता है, किस तरह थोड़ा सा इसको मैं उन्हें लेकर जाया जाता है? डिफरेंशिएट कर देता हूँ जी. जी जी. स्मगलिंग है सिंपली एक मुल्क से बाहर जाना इलीगली और किसी और मुल्क में एंटर होना, या एंट्री की कोशिश करना, या एंटर हो जाना. ओके. जैसे ये जो अभी जो लीबिया से बोट गई है, तो ये लोग लीबिया तक तो लीगल तरीके से गए थे, डॉक्यूमेंट लेके, वीजा लेके, पासपोर्ट के ऊपर, एयरपोर्ट से ट्रैवल करके. लेकिन फिर ये सब वहाँ जमा किए गए और शिप में बिठाए गए. 700,000 जो भी वो फिगर आ रही है, 400 वो भी क्लियर नहीं है. तो वो उस पर बैठे लोग, और वो अब इलीगल उनका ट्रैवल स्टार्ट हो गया. अब नाउ स्मगलिंग स्टार्टेड. जब स्मगलिंग हो रही है, एक मुल्क से इलीगली निकल रहे हैं और दूसरे मुल्क में इलीगल जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये है स्मगलिंग. ट्रैफिकिंग है जिसमें आपके डॉक्यूमेंट्स लीगली होते हैं मोस्टली, बट एक सीरीज ऑफ एक्सप्लॉयटेशन की जाती है, जिसमें घरों में काम करवाना, किसी फैक्ट्री में काम करवाना, डोमेस्टिक सर्विट्यूड, फोर्स्ड लेबर और कमर्शियल सेक्स. ये ट्रैफिकिंग है जिसमें एक्सप्लॉयटेशन कंटिन्यूज. स्मगलिंग के अंदर एक्सप्लॉयटेशन खत्म हो जाती है बाय द टाइम यू एंटर इन अनदर कंट्री, और आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है स्मगलर के साथ वो खत्म हो जाता है. ट्रैफिकिंग में वो कॉन्ट्रैक्ट होता ही नहीं है, लेकिन वो जो एक्सप्लॉयटेशन है उसको प्रोसेस चलता रहता है. तो आप पूछ रही थी स्मगलिंग का, मैं ये बताऊंगा कि ये जो इंसिडेंट है इसमें मोस्टली स्मगलिंग का इशू है. अच्छा. और इसमें हमारे पास अभी कौसर साहब ने बात की थी स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट्स एक्ट 2018, उसमें हम पर्चे दे रहे हैं, और इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस 1979 उसमें सजाएं सख्त हैं, उसमें वो भी पर्चा दे रहे हैं. लेकिन सिर्फ पर्चे ही दे रहे हैं, उसके ऊपर काम भी हो रही है बिलाल साहब? नहीं, डेफिनेटली काम हो रहे हैं. हमने कम से कम 6 एजेंट्स पकड़े हैं पिछले 2 दिनों में. तो ये फ्राइडे को ये हमें इतला आई है 16 तारीख को. उसके बाद से हमने इस पे बड़ा क्रैकडाउन स्टार्ट किया हुआ. और भी लोग हम इसके अलावा भी पकड़ रहे हैं, बट ये तो वो एजेंट्स हैं जो कि नॉमिनेटेड हैं इस इंसिडेंट के अंदर. इसके अलावा भी हमने कल रात को भी कोई 2 एजेंट और भी पकड़े हैं. और इसमें एजेंट वो भी मुलव्विस हैं जो लिबिया के इंसिडेंट में भी मुलव्विस थे? एग्जैक्टली, लीबिया वालों की बात करूं मैं. हाँ, लीबिया के हमने कुछ 5 या 6 या 7 हो गए होंगे अभी तक. हमने राउंड अबाउट ये फिगर है. ये मैं आपको सिर्फ लाहौर जोन का बता रहा हूँ. जी जी. इसके अलावा क्योंकि मैं लाहौर जोन में काम, इसके अलावा इस्लामाबाद जोन और बाकी जो जोन है वो भी काम कर रहे हैं, और एजेंट पकड़े जा रहे हैं. इंशाल्लाह दे विल बी टेकन टू टास्क. सही. अच्छा कौसर साहब, आपने कॉन्वर्सेशन सुनी है बिलाल साहब की, आपको क्या लगता है कहाँ पे हम लैग कर रहे हैं, और मज़ीद हमें अपनी जो चीज़ें हैं उनको किस तरह स्पीडी करने की ज़रूरत है? क्या आपके पास सजेशंस हैं? जी, मेरे ख्याल से जी सबसे इम्पोर्टेंट चीज तो ये है कि जिस तरह मैंने पहले बात की कि इतने ज्यादा लोग 400 से ज्यादा लोग जो हैं वो बॉर्डर क्रॉस कर गए, और हमारे स्टेट के इदारों को नहीं पता कि बॉर्डर कैसे क्रॉस हुआ. ठीक है, ये नहीं, वो कह रहे हैं कि वो लीगली गए हैं, वो यहाँ से प्लेन पर गए हैं, उसके बाद जाके आगे उन्हें कश्ती में बिठाया गया है, आगे जाके उनकी स्मगलिंग हुई है. अच्छा, दूसरी बात ये है कि देखें, इस पे ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि इनकी जो विक्टिम ब्लेमिंग है वो इस पे नहीं होनी चाहिए. कि अब मिसाल के तौर पे एक जो सबसे बड़ा इशू होता है इस तरह के इश्यूज के ऊपर, वो ये होता है कि उसके बाद विक्टिम फैमिलीज को ना उस तरह की सपोर्ट नहीं दी जाती. तो जो लॉ है 2018 का, वो भी बड़ा क्लियरली ये बात करता है कि जो विक्टिम है उसकी प्रोटेक्शन जो है और विक्टिम फैमिलीज की प्रोटेक्शन जो है वो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है. तो आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टेट डिपार्टमेंट्स के आप लोग विक्टिम फैमिलीज के साथ, जाहिर है बहुत ज्यादा नंबर है ये फैमिलीज का, इन सारी फैमिलीज के साथ जो है वो आप खड़े हों, ताकि ये लोग जो हैं इस तरह के जो लोग हैं जो माफियाज हैं उनको बेनकाब करने में स्टेट के इंस्टीट्यूशंस की सपोर्ट कर सकें. क्योंकि अकेली स्टेट भी जाहिर है कुछ नहीं कर पाएगी जब तक विक्टिम या इस तरह के उस इलाके के लोग जो है वो उनके साथ खड़े नहीं होंगे. दूसरी बात ये है कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि लोगों में इस हवाले से ये लॉ भी यही कहता है कि जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं उनका काम है
کہ وہ لوگوں کے اندر اویئرنیس کریٹ کریں. بالکل ایسے ہی زیادہ سے زیادہ ان لاز کے حوالے سے, ان چیزوں کے حوالے سے جو اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. وقت کی قلت ہے لیکن میرے خیال سے ہم نے تمام تر جو چیزیں ہیں انہیں کور اپ کرنے کی کوشش کی ہے. بلال اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سید کوثر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا موقف ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اور جناب آپ لوگوں سے بھی یہی درخواست کریں گے کہ اسٹیٹ اکیلی مل کر اس معاملے کو حل نہیں کر سکتی جب تک وہ وکٹمز کے جو فیملی ہے وہ جب تک ان کا ساتھ نہیں دے گی. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. ناظرین, بات کریں گے پنجاب کے بجٹ کے بارے میں اور جس کی منظوری کابینہ میں دی گئی ہے. اور بجٹ پر بات کرنے سے پہلے کچھ ملکی حالات کے پس منظر پر بھی نظریں دوڑائیں تو گزشتہ ایک عرصے سے سیاسی افراتفری اور عدم استحکام کا ماحول بنا ہوا ہے اور پاکستان میں مہنگائی کی شرح ریکارڈ سطح تک جا پہنچی اور یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آئندہ مہینوں میں اس میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے. اب پنجاب کابینہ نے بجٹ کی منظوری تو دے دی ہے اور بجٹ کی تفصیلات کے مطابق نگران پنجاب حکومت نے تمام گریڈز کے لیے تنخواہوں میں 30% اضافے کی منظوری دی ہے, جبکہ 80 سال سے زائد عمر کے ریٹائرڈ ملازمین کے لیے پینشن میں 20% اضافہ کیا گیا ہے. پنجاب کے آئندہ 4 مہینے کے ترقیاتی بجٹ کا حجم 325 ارب روپے منظور کیا گیا ہے. نگران کابینہ نے تعلیم کے لیے 195 ارب روپے مختص کر دیے ہیں, صحت کے شعبے کے لیے 183 ارب, سوشل پروٹیکشن کے لیے 70 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ بجٹ میں عوام کو کہاں کہاں ریلیف ملا اور کہاں کہاں تکلیف ملی ہے, اس سب پر آج ہم بات کریں گے. ان اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں نعیم میر صاحب ہیں جو کہ چیئرمین ہیں سپریم کونسل اور پاکستان انجمن تاجران کے. نعیم میر صاحب آپ کو ویلکم کہتی جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم ہے. نہیں میر صاحب, کل بجٹ آیا, اس سے پہلے ہم نے دیکھا وفاقی بجٹ آیا, کل پنجاب کا بجٹ آیا. کیا کہیں گے, کس طرح کا بجٹ آیا ہے؟ عوام دوست بجٹ ہے؟ دیکھیں, ایک تو یہ ٹیکس فری بجٹ ہے. ہاں جی. تو اس کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ عوام دوست ہے, بیکاز عوام تو یہی سمجھتے ہیں نا کہ اگر جس بجٹ کے اندر ٹیکس نہ لگے تو وہ عوام دوست ہی ہے. صحیح. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر جس بجٹ کے اندر آپ کو کوئی تکلیف نہ ملے, ریلیف چاہے نہ ملے, لیکن اگر کوئی تکلیف نہ ملے تو سمجھ لیں یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہی ہے. تو اس دور میں آپ کو حکومت کی طرف سے کوئی معاشی پریشانی مزید اس کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا. اچھا. لیکن یہ دیکھیں, پنجاب کے بجٹ کے بارے میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ 4 مہینوں کے لیے بجٹ آیا, بیکاز یہ نگران گورنمنٹ تھی اور اس بجٹ کی منظوری بھی صوبائی کابینہ سے دی گئی ہے. ظاہر ہے پروونشل اسمبلی تو موجود ہی نہیں ہے, تو لہٰذا اس انداز میں اس بجٹ پر تو بحث مباحثہ اور مکالمہ ہو ہی نہیں سکا, بیکاز مکالمے کا فورم ہی موجود نہیں ہے. تو یہ بھی ایک زیادتی ہے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے عوام کے ساتھ. اچھا. کہ اگر قبل از وقت اسمبلی کو ڈیزالو نہ کیا جاتا عمران خان صاحب کی طرف سے تو آج ایک فل فلج 1 سال کا بجٹ آتا. صحیح. اور پھر ہم اس پر جب گفتگو کرتے تو وہ زیادہ سیر حاصل ہوتی اور وہ زیادہ جو ہے وہ فائدہ مند ہوتی. تو باقی یہ ہے کہ اس بجٹ کے اندر جو ہے انہوں نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے, گو کہ 30% کیا ہے. اس پر بھی تھوڑی سی بات چیت یہ ہوئی ہے کہ یہ وفاق میں زیادہ اضافہ ہوا اور اسی طرح دیگر سندھ میں زیادہ اضافہ ہوا دیگر صوبوں میں. تو میرا خیال ہے یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. پینشنز بھی بڑی ہیں, ان پہ بھی بات چیت ہوئی ہے کہ جی پینشن بھی جو ہے وہ کم بڑھائی گئی ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو ہے نا انہوں نے جو ایک اچھا کام کیا ہے نا اس بجٹ کے اندر, وہ یہ کیا ہے کہ انہوں نے آئی ٹی سیکٹر پر پوری طرح فوکس کیا ہے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو سروسز ہیں ان پہ سیلز ٹیکس کی جو عائد کرنے کی جو جورسڈکشن ہے وہ صوبائی گورنمنٹس بن چکی ہیں. تو انہوں نے اس کو ٹیکس سے مستثنا قرار دے دیا. تو یہ وہی اسی چیز کی کنٹینیوٹی ہے جو وفاق میں بجٹ میں ہمیں نظر آئی کہ وفاق بھی فوکسڈ تھا کہ آئی ٹی سیکٹر کو جو ہے وہ اور پروموٹ کیا جائے. تو اسی طرح انہوں نے بھی اسی چیز کو جو ہے وہ آگے بڑھایا اور انہوں نے اس کو آگے لے کر چلے. اب تعلیم اور صحت پر انہوں نے جو بجٹ رکھا ہے وہ تقریباً انہوں نے 31% اس کو بڑھایا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب میرا خیال ہے جو مہنگائی کی شرح ہے, جس شرح سے مہنگائی بڑھی ہے وہ تقریباً 34-35% کی شرح سے ہے.
تو اگر دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کم و بیش یہ بجٹ جو ہے جو رکھا گیا ہے یہ پچھلے بجٹ کے ہی برابر ہوگا، کیونکہ اگر اس کو مہنگائی کے تناسب کو اگر اس سے کیلکولیٹ کر لیا جائے۔ اچھا، اب ساتھ ساتھ جو ہے اب اس میں جو ہے وہ اب جو اہم ضرورت تھی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ شاید ابھی شاید یہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ کوئی بڑا انیشیٹو اس بجٹ کے اندر لے سکتے، بیکاز نگران گورنمنٹ ہے نا، تو ضرورت تھی کہ کوئی زراعت کے اوپر جو ہے نا کوئی انقلابی اقدامات کیے جاتے، بیکاز پنجاب جو ہے وہ ایک فوڈ باسکٹ ہے ہمارے پورے ملک کو غذائی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے۔ تو اب بہت زیادہ ضرورت ہے کہ زراعت کے میدان میں انقلاب لایا جائے، جس طرح وفاق نے کیا کہ انہوں نے ہائیبرڈ بیج جو ہیں ان کی ڈیوٹیز ختم کی، اور اس طرح جو جدید زرعی مشینری اور آلات ہیں ان کے لیے ان پر بھی ڈیوٹیز ختم کی کہ یہ لوگ اب جدید طرز کاشتکاری جو ہے اس کو اختیار کریں ہمارے کسان بھائی۔ تو اس طرح ضرورت اس بات کی تھی کہ جو ہے نا اس حوالے سے کوئی منصوبہ بندی بھی کوئی بنیادی تبدیلی کے ساتھ کوئی ریڈیکل چینجز کے ساتھ سامنے آتی، لیکن شاید انہوں نے کوئی ایسا انیشیٹو اس کے اندر مجھے نظر نہیں آتا کہ لیا۔ ہاں البتہ انہوں نے ایک کام کیا ہے کہ اب دیکھیں اس وقت پنجاب پر جو اینڈ آف دا مارچ تھا، اب جون تک تھوڑا سا اور شاید کہیں قرضہ نہ بڑھ گیا ہو، وہ تقریباً کوئی 1650 ارب روپے کا پنجاب پہ قرضہ تھا، تو 1653 یا 54-55 کا اینڈ آف دی مارچ پہ تھا۔ تو اب انہوں نے یہ ایک انیشیٹو لیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم جو ہے نا وہ 600 ارب روپے کا قرضہ کم کریں گے، تو اس میں اس کو پنجاب کے قرضے کو کم کرنے کے حوالے سے انہوں نے انیشیٹو لیا ہے۔ تو ظاہر ہے قرضہ کم کرنے کا مطلب تو یہی ہے کہ وہ جو گورنمنٹ کی سپینڈنگز ہیں وہ کم ہو جائیں گی۔ جب گورنمنٹ کی سپینڈنگز کم ہوتی ہیں، خرچہ کم ہوتا ہے، تو اس کے بھی اکانومی پر جو ہیں وہ کوئی پازیٹیو اثرات نہیں آتے بلکہ نیگیٹو اثرات ہی آتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں نا ایک دوسرے کے ساتھ نا انٹرلنکڈ ہوتی ہیں، تو اس چیز کو لیکن ایک عام آدمی جو ہے نا وہ یہ اس کے دماغ میں یہی ہوتا ہے میر صاحب کہ بجٹ آئے گا تو شاید ہمیں ریلیف ملے گا، کوئی چیزوں کی قیمتیں کم ہوں گی، انفلیشن ریٹ جو اتنا بڑھتا جا رہا ہے، مہنگائی کم ہوگی۔ کیا مہنگائی کم ہوگی یا بھی بڑھے گی؟ دیکھیں یہ جنیرک کوسچن ہے جو ہر کوئی کرتا ہے۔ یہ نا یہ عام آدمی جو ہے نا وہ اس کو نا اب اس کو سمجھ آ جانی چاہیے، یہ بجٹ جو ہے نا یہ عام آدمی کے لیے نہیں ہوتا۔ اچھا، وہ عام آدمی یوں ہی توقعات لگا کے بیٹھا ہوتا ہے کہ جی یہ مہنگائی کم۔ عام آدمی کے مسئلے کیا ہیں؟ وہ چاہتا ہے مجھے بجلی گیس سستی ملے، وہ چاہے گا مجھے پیٹرول سستا ملے، وہ چاہے گا جی میری غذائی ضرورتیں ہیں جی وہ سستی ہو جائیں، غذائی اشیاء جو کھانا پینے ہیں وہ میرا سستا ہو جائے، میرے مکان کا کرایہ کم ہو جائے۔ اب یہ بنیادی ضرورتیں ہیں جو عام آدمی کی ہیں۔ دیکھیں پاکستان کے اندر جو مہنگائی ہے نا، اب آپ نے سنا ہوگا اکثر کہ آپ کے پروگراموں میں لوگ آ کے کہتے ہوں گے کہ جی اپنا یہ جو مہنگائی اس لیے ہوتی ہے کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا رول اپلائی ہوتا ہے، تو یہ غلط بات ہے۔ اچھا، میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں ہمارے ہاں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی قلت ہے، صحیح، ہر چیز دستیاب ہے، سپلائی پوری موجود ہے۔ ہمارا اصل پرابلم یہ ہے کہ ہم نا روپوں میں کماتے ہیں اور ڈالرز میں خرچ کرتے ہیں۔ اصل مسئلہ ہمارا یہ ہے، یعنی اس کو میں تھوڑا سا اور الیبوریٹ کروں نا آپ کے پروگرام میں کہ میں نے یہ بھی ایک کپڑا پہنا ہوا ہے، میں مثال دے رہا ہوں۔ اب اس کی جو کاٹن ہے یہ آئی ہے ایجپشن کاٹن، اس سے یہ کپڑا بنا۔ اب میں نے اس کپڑے کو جب خریدا تو میں نے بنیادی طور پر ڈالرز میں خریدا ہے، اس کو سمجھنا ہے آپ نے، کیونکہ اس کو ایجپشن کاٹن کو منگاتے ہوئے میرے ڈالر خرچ ہوئے ہیں میرے ملک کے، اور کمائی میری ہے روپوں کے اندر۔ اب آپ جب امپورٹ بیس اکانومی میں زندہ رہ رہے ہیں، آپ کا تمام نظام جو ہے وہ امپورٹ بیس ہے، آپ کی انڈسٹری بھی امپورٹ بیس ہے، آپ نے وہاں پر را مٹیریل منگوانا ہے، آدھی انڈسٹری رہی نہیں ہے، جو رہ گئی ہے، جو تھی جہاں ہوگی۔ دیکھیں میں نے کل ایک بیان دیا تھا، اگر پتہ نہیں آپ کی نظر سے نہیں گزرا، میں نے کہا جی کہ اب یہ انڈسٹری کو چلانے کا نا خواب چھوڑ دیں آپ۔ دیکھیں مہنگا فیول، میں بتاتا ہوں آپ کو ترقی کیسے کرنی ہے۔ دیکھیں میں نے میری سوچ اور نظریہ اگر میں آپ کی اس پروگرام کی وساطت سے آگے میں پیش کر سکوں۔ دیکھیں ہم نے دنیا کو نہ ہم نے کوئی ایجاد دی ہے، نہ کوئی ٹیکنالوجی دی ہے، ہم نے دنیا کو صرف آبادی دی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں اپنی کمزوریوں کا طاقت کا پتہ ہونا چاہیے نا۔ اب یہ آبادی بھی کیا ہے؟ بیکار لوگ، یعنی سارے ہی بیکار جو دنیا میں کسی کام کے نہیں ہیں۔ اب ان کو کرامت بنانا ہے، یعنی ان کو ہنرمند بنائیں،
اگر ان لوگوں پر آپ انویسٹ کریں گے نا، اپنے لوگوں پر پیسہ لگائیں، انڈسٹری پر پیسہ لگا رہے ہیں، اس کو جی سبسڈی دیں، اس کو اپنا ری فنانسنگ کی فیسلٹی دیں وغیرہ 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 وغیرہ، یہ ساری کہانیاں سنتے سنتے ہمارے کان پک گئے ہیں. اب تو ہماری عمر ڈھل گئی ہے. آپ سمجھیں، آپ اپنے لوگوں پر انویسٹ کریں اور ان کو ہنرمند بنائیں، اور ایسا ہنرمند کہ جو بیرونی دنیا میں جہاں ان کی ڈیمانڈ ہے. دیکھیں آج بھی آپ چلے جائیں، آپ کو اچھا الیکٹریشین نہیں ملے گا، آج بھی اچھا پلمبر نہیں ملے گا، اچھا کوک نہیں ملے گا، اچھا ڈرائیور نہیں ملے گا. مل جائیں گے یہ سارے، اچھا نہیں ملے گا. اس طرح کے جو ہماری ورکر کلاس ہے اس پر انویسٹ کریں، ان کو ہنرمند بنائیں اور ان کو باہر بھیجیں. ٹھیک ہے، اور باہر ان سے کام کروائیں. اس آبادی کو آپ اپنا سرمایہ بنائیں، اس آبادی کو کمائی کا ذریعہ بنائیں. جو کہ یوں ہی گلیوں بازاروں میں پھرتی ہے، نعرے مارتی ہے اور سارا دن ڈانس ڈونس کر کے فارغ ہو جاتے ہیں. پہلے یہ ناچتے گاتے رہتے تھے جلسوں میں جا کر، اب سارا دن جو ہے نا یہ ٹویٹر پہ اور یہ سوشل میڈیا پر جو ہے نا اپنا وقت برباد کرتے ہیں. اب یہ جائیں کام کریں. جب یہ باہر جائیں گے تو ان کو پتہ ہوگا پیچھے ہماری فیملیز ہیں، ان کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے. پھر یہ ریمیٹنسز بھیجیں گے آپ کو. آج آپ کا اگر $30 ارب ریمیٹنسز آتی ہے، اس سے ہم کوشش کریں گے یہ $60 ارب ہو جائیں، نہ کہ ہم یہ کوشش کریں کہ ہماری ایکسپورٹ جو ہیں وہ جو ہے وہ $30 ارب کی جو ہے وہ 60 کی ہو جائے. کیونکہ ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے یہ سارے مواقع پھر اپرچونٹیز ہے یہ گورنمنٹ ہی پرووائڈ کرے گی نا. بالکل، یہ پنجاب گورنمنٹ کو اس پر فوکس کرنا چاہیے، اور تھا اور ہے اور کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کے پاس چارہ نہیں ہے، ضرورت ہے نا، آپ کا چارہ کار نہیں ہے. کیا آپ کریں گے مجھے بتائیے. جس طرح آپ آئی ٹی سیکٹر کو بھی فوکس کر رہے ہیں، اب آپ کا آئی ٹی سیکٹر کو فوکس کرنے کا مقصد کیا ہے کہ آئی ٹی سروسز جو ہیں وہ آپ بیرونی دنیا کو دیں گے اور وہاں سے آپ ڈالر کمائیں گے. اس کا مقصد سیدھا سیدھا یہی ہے، اور تو کوئی نہیں ہے. اب میں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح ہماری جو ورکر کلاس ہے اس پر بھی آپ فوکسڈ ہوں اور آپ کی یہ کمائی کا ذریعہ بن سکتی ہے. یہی ایک واحد راستہ بچا آپ کے پاس. انڈسٹری جو ہے جب بھی آپ چلانے کے لیے بات کریں گے تو وہ آپ سے سبسڈی مانگے گی، آپ کو کہے گی کہ ہمیں یہ رعایت، اور رعایت کوئی اپنی جیب سے نہیں دیتا، وہ رعایت میں اور آپ ہماری جیب سے جاتی ہے، ہماری جیب سے وہ جاتی ہے تو اس کو ملتی ہے. نہیں اگر وہ $19 کا یونٹ آج آپ کی ایکسپورٹ انڈسٹری مانگ رہی ہے نا کہ ہمیں $19 کا بجلی کا یونٹ دیں، تو میں کمرشل یوزر ہوں، میں $60 کا خریدوں گا تو اس کو 19 کا ملے گا، تو وہ قیمت میں ادا کروں گا اس کی. اسی طرح انہوں نے $10 ارب کی ٹیکس چھوٹیں مانگ لی. انہوں نے اپنا جو ہے وہ اپنا جب ڈالر ہے، آج دیکھیں ڈالر کو ہم نے کر دیا کہ فریلی فلوٹ کرے، وہ جی اسٹیٹ بینک کو آزاد کر دیا. ٹھیک ہے، ان کے مطالبے پر کہ ایکسپورٹس کو ہم نے بڑھانا ہے. اب آپ مجھے ایک بات تو بتائیں کہ اس ڈالر نے وہ مہنگائی کا طوفان لایا کہ آج پاکستان کے 24 کروڑ عوام جو ہیں وہ تلے گئے ہیں، فرائی ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے نا جی، اس مہنگائی کے اس کڑاہے میں ہم فرائی ہو گئے سارے. ان کی ایکسپورٹ کتنی بڑی جی مجھے بتائیں. انہوں نے ایکسپورٹ تو بڑھائی کوئی نہیں. ان کے بنگلے، گاڑیاں، یہ سارا کچھ بڑھ گیا. کہ ڈالر اتنا اونچا گیا ہے جی، کس کا قصور ہے کہ ڈالر اتنا اونچا گیا ہے؟ ڈالر جی یہ ہم سب کا ہی قصور ہے. کیونکہ اسحاق ڈار صاحب کو لے کر اسی لیے ہم لوگ آئے تھے نا کہ وہ آئیں گے اور ڈالر کی جو اس کو جو پر لگتے جا رہے ہیں، جو اونچا جاتا جا رہا ہے، وہ تھوڑا نیچے آئے گا. اور ان کے دعوے بھی یہی تھے. دیکھیں وہ اسحاق ڈار صاحب کے دعوے تو تھے ہی ہے، لیکن بدقسمتی سے وہ دعوے جو ہے نا وہ دھرے کے دھرے رہ گئے. صحیح. اور ڈالر جو ہے وہ آپے سے باہر ہے اس وقت، وہ آپ کے کنٹرول میں نہیں آ رہا. اب اللہ کرے کہ جو یہ میئرز لیے گئے ہیں وفاق کے بجٹ میں اور یہ صوبائی بجٹ کے اندر، اب یوں لگ رہا ہے کہ مہنگائی رک جائے گی، یعنی مہنگائی بڑھے گی نہیں. اور اگر مہنگائی یہاں رک جائے گی تو پھر اس کا جو ہے نا واپسی کا سفر شروع ہونے کی امید کی جا سکتی ہے. تو تاجر برادری کو ان کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کر لیں. ان کے لیے کیا ابھی ہرڈلز ہیں یا ساری چیزیں سموتھ ہو گئی ہیں؟ کیونکہ ایل سی کی بھی بہت زیادہ باتیں ہو رہی تھی کہ ایل سی نہیں کھل رہی ہیں، اور اس حوالے سے بھی کافی چیزیں تھیں. ایل سیز کیسے کھل سکتی ہیں؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں. دیکھیں آپ کے پاس لیکن ابھی تو کہہ رہے تھوڑی سی ریلیکسیشن ہوئی ہے اس کے اندر. ریلیکسیشن وہ جو دیکھیں ایل سیز جو ہیں وہ آ رہی ہیں ان را مٹیریلز کی جو بہت ضروری ہیں، ایسنشل ہیں. صحیح. مثلاً آپ دیکھ لیں کہ دوائیوں کے جو را مٹیریلز ہیں ان کو آپ منگوا سکتے ہیں. اسی طرح جو کھانے پینے کی کوئی ضروری اشیاء ہیں ان کو آپ منگوا سکتے ہیں. اس طرح جو انڈسٹری کو چلانا ہے جس کو. لیکن جو نارمل کمرشل امپورٹ ہے نا وہ تھرو فارمل طریقہ، یعنی فارمل طریقے سے مراد قانونی طریقے سے نہیں ہو رہی. لیکن بدقسمتی اور بتاتا ہوں آپ کو کیا ہے، آپ کسی بڑے اسٹور میں چلی جائیں، آپ بھی امپورٹڈ میک اپ شیک اپ اور چیزیں استعمال کرتی ہوں گی. کسی چیز کی آپ کو شارٹیج ملی ہے مارکیٹ میں؟ مہنگی ضرور مل رہی ہے، مہنگی مل رہی ہے. کپڑے بھی آپ کے ماشاءاللہ اچھے ہوں گے. کچھ آپ خواتین ہیں، ہماری بھی بہن بیٹیاں ایسے ہی چیزیں خریدتی ہیں جا کے. تو کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو نہ ملتی ہو. ہاں البتہ ڈبل یا ٹرپل قیمت پر آپ کو مل رہی ہے. تو پتہ ہے آپ کو کیوں مل رہی ہے؟
یہ اس لیے مل رہی ہے کہ اب تمام چیزیں اسمگل ہو رہی ہیں. اب آپ نے اگر ہم نے ایل سی کو بند کیا, ایک فارمل طریقے کو ہم نے کہا جی کہ اس کو بند کریں, پاکستان کے اندر جو ہے وہ ڈالر کی شارٹیج ہو جائے گی, تو انفارمل طریقے سے جو ہے نا وہ لوگوں نے سارا کام کرنا شروع کر دیا اور ہر چیز کو دستیاب کر دیا مارکیٹ کے اندر. اب یہ بھی تو زیادتی ہے. آپ دیکھیں نا, دیکھیں ہم اپنا لائف سٹائل بدلنے کو تیار نہیں ہیں. میں آپ کو بڑی سیدھی بات بتا دوں, جب کسی کو انجائنا پین ہوتی ہے تو پہلے تو اس کو یہ اشارہ ہوتا ہے کہ اب دیکھو, اب تم بندے کے پتر بن جاؤ, اب تمہاری رگیں جو ہے نا وہ جو ہیں وہ ان کے اندر وہ مواد کولیسٹرول جمنا شروع ہو گئی ہے, خون کی روانی ٹھیک نہیں. اگر اب بھی تم نے ویسے ہی کھابے کھائے, ویسے ہی سوئے رہے اور ویسے ہی تم نے اپنا لائف سٹائل رکھا اور تم نے پرواہ نہ کی تو پھر تمہیں ان قریب ہارٹ اٹیک ہونے والا ہے. تو اب ہم نے اپنا لائف سٹائل اگر نہیں بدلنا, اگر ہم نے اپنے طور طریقے اور اطوار نہیں بدلنے, تو ہم مجھے بتائیں کہ ہم کیسے سروائیو کر سکتے ہیں. کہنے کو تو ہم جو ہیں وہ اپنا ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری اور اپنا ٹیکسٹائل کی جو آئٹمز ہیں اس کے پروڈیوسر اور بہت بڑے ایکسپورٹر, لیکن آپ آج بھی مارکیٹ کے اندر جائیں, دکانوں پہ جائیں, تو کیا ہم بچوں کے جتنے بھی کپڑے خریدتے ہیں وہ سارے چائنا کے نہیں ہوتے؟ چائنا کے. کیا آپ کپڑا جو لیتی ہیں وہ شفون اور وہ جو ریشم اور یہ ساری چیزیں یہ کہاں سے آتی ہیں مجھے بتائیں. کیا بنگلہ دیش کے سامان سے آج بھی ہماری مارکیٹیں نہیں بھری پڑی؟ تو کیا یہ چیز ہمارے لیے شرم کا باعث نہیں ہے بحیثیت ایکسپورٹر, بحیثیت انڈسٹریلسٹ, بحیثیت تاجر؟ کیا یہ چیز میرے لیے شرم کا باعث نہیں ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ایک طرف تو ڈالرز کا قحط پڑا ہوا ہے اور ہمارا شدید معاشی بحران ہے جو تھمنے کو نہیں آ رہا, اور دوسری طرف ہماری عیاشیاں بھی ختم نہیں ہو رہی ہیں. تو دیکھیں اب یہ کیسے چلے گا نظام؟ تو یہ ہمیں اپنے آپ کو دیکھیں بدلنا ہوگا. یہ تو اب ساری چیزیں حکومت نے تو نہیں کرنی. بالکل ایسے ہی مل کر کرنا ہوتا ہے. حکومت اکیلی کچھ بھی نہیں کر سکتی جب تک جو عوام ہے ان کا ہاتھ نہیں سنبھالتی ہے. اچھا, تاجر برادری کے حوالے سے ان کو کتنا نقصان ہو رہا ہے اس مہنگائی کی وجہ سے؟ کوئی سفر کتنا کر رہے ہیں, کوئی آگے کس حوالے سے اقدامات اٹھانے کی آپ کو لگتا ہے؟ دو قسم کے. اب میں بتاتا ہوں آپ کو. اب آپ ہنس رہی ہیں. اچھا, نہیں تاجر برادری میں بھی دو دھڑے بنے ہوئے ہیں نا. دھڑے نہیں. میرے آپ کو ویوز اگر آپ نے دیکھے ہیں یا آپ کبھی مجھ سے انٹریکٹ ہوتی ہیں تو آپ دیکھا ہوگا میں بڑا صاف بات کرنے والا سیدھا آدمی ہوں. میں کوئی گول مول تو بات کرتا نہیں ہوں. میں جہاں غلطی ہے غلطی کی نشاندہی بھی کرتا ہوں. میں خود بھی غلط ہوں تو میں کہوں گا میں غلط ہوں. تاجر ہیں دو قسم کے. اچھا, ایک وہ تاجر ہیں جن کے پاس پیسے ویسے ہیں, ذرا سرمایہ دار ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں, ان کو تو مہنگائی کا فائدہ ہو رہا ہے. اچھا, ٹھیک ہے نا, ان کا تو پڑا سودا مہنگا ہو رہا ہے. آج 100 روپے کی انہوں نے چیز خریدی تھی, وہ انہوں نے سٹاک کی, انہوں نے رکھی ہوئی ہے, انہوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے. اب جو نا ڈالر جو ہی اوپر گیا تو وہ میں نے بتایا ساری اکانومی آپ کی جو ہے نا وہ آپ کی امپورٹ بیس ہے, ان کا تو منافع ہو رہا ہے, ان کی تو لگی ہوئی ہیں موجیں. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں جناب عوام نو لٹو تے کھاؤ پیو موج کرو. دوسری قسم کے وہ تاجر ہیں جو چھوٹے تاجر ہیں جن کا روزگار اس طرح وابستہ ہے کہ وہ تو دہاڑی دار ہیں, دہاڑی باز نہیں. یعنی وہ پہلے والے دہاڑی باز ہیں, یہ دہاڑی دار ہیں. انہوں نے روز کے روز کمانا ہے, محنت کرنی ہے اور انہوں نے اپنے گھر خرچہ لے کر جانا ہے. ان کا بہت برا حال ہے. کیوں؟ ایک تو ان کے پاس اپنے سرمایے کی کمی, دوسرا آپ گاہک جو ہیں یا میں گاہک پرچیزنگ پاور کی کمی, اینڈ کنزیومر کی, اور پھر مہنگائی کا طوفان, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ان کا بزنس جو ہے وہ سکڑ گیا. وہ بیچارے جو ہیں وہ اب اس کاروبار کو چلانے کے قابل ہی نہیں رہے. بالکل ایسے ہی ہے, اور اس حوالے سے بھی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. اور جو بجٹ آیا ہے کل, پنجاب کا بجٹ آیا, اس پہ بات کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے کہ کس طرح کا بجٹ ہے, عوام دوست بجٹ ہے. ٹیکسز کی جو بھرمار تھی اس طرح ہمیں اس میں دیکھنے کو نہیں ملی ہے. ہمارے ساتھ نعیم میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, چیئرمین ہے سپریم کونسل آل پاکستان انجمن تاجران کے. نعیم میر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے اور اپنا موقف آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اور جناب یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, آپ نے کہ نہیں جانا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब ब्रेक से वापस आ चुके हैं, बढ़ते अपने अगले सेगमेंट की जानिब। तो जनाब नेकी का चिराग वो वाहिद चिराग है जो किसी भी तूफ़ान से हशर तक बुझाया नहीं जाएगा। और ऐसे लोग कितने अजीम होते हैं ना, जो अपने काम की वजह से सदियों याद रखे जाते हैं। और आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं वो एक पाकिस्तानी ख़ुद भी हैं और पाकिस्तानी तलबा के लिए खिदमात अंजाम भी दे रहे हैं, और वो तालीम के फ़रोग़ के लिए और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के बेहतर मुस्तकबिल के लिए कोशां हैं। तो जनाब अगर उनकी खिदमात के बारे में कुछ मुख्तसर आपको बताऊं तो सबसे पहले ये जानते हैं कि पाकिस्तानी तलबा के लिए टर्की में आला तालीम हासिल करना एक ख्वाब होता है, और वहाँ की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेना या स्कॉलरशिप्स और दीगर सहूलियात की फराहमी के लिए ट्राई स्टार एक मुस्तनिद नाम समझा जाता है। और ट्राई स्टार 2011 से पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है, और इस प्लेटफॉर्म से पाकिस्तानी तलबा को टर्की में $10 मिलियन के तालीमी वज़ाइफ, या फिर आप उन्हें स्कॉलरशिप्स भी कह सकते हैं, वो दिए जा चुके हैं। ट्राई स्टार की जानिब से कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में एक नुमाइश या एग्जीबिशन का भी इनकाद किया जा रहा है, एक इवेंट का इनकाद किया जा रहा है, जिस हवाले से तमाम तर सहूलियात वहाँ पर दी जाएंगी। तो हम आज इस पर बात करेंगे कि किस तरह इनसे फ़ायदा उठाया जा सकता है, इनकी खिदमात क्या क्या हैं, और किस तरह पाकिस्तानी जो बच्चे हैं वो यहाँ से बाहर जाएंगे पढ़ने के लिए। तो क्या अकोमोडेशन किस तरह होगी, क्या प्रोसीजर होगा, ये तमाम तर सवालात आज हमने उसके जवाब लेने हैं। दानिश अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि हैं फाउंडर हैं और CEO हैं ट्राई स्टार एजुकेशन के। दानिश, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? जी, सबसे पहले थैंक यू आज मुझे होस्ट करने के लिए और मुझे अपॉर्चुनिटी देने के लिए टर्की के बारे में बात करने के लिए। टर्की ही क्यों, मतलब बाकी क्यों नहीं, यूरोप क्यों नहीं, USA क्यों नहीं, टर्की ही क्यों बच्चे जा रहे हैं? अच्छा देखिए, मैं जो ना US गया था पढ़ने खुद। अच्छा। और मैं टेनिस खेलता था प्रोफेशनली, सो ऑन द वे बैक मेरी फ़्लाइट थी इस्तांबुल से। अच्छा। मैं जब गया वहाँ मैंने देखा इतनी ज़बरदस्त यूनिवर्सिटियाँ बनी हुई हैं और कोई पढ़ने नहीं चाहता पाकिस्तान से। तो आई वॉज रियली सरप्राइज्ड। मैंने कहा व्हाट इज़ द रीज़न। हमने टर्की के बारे में बचपन से सुना है कि पाकिस्तान और टर्की के बीच में एक बहुत अच्छी दोस्ती है, ब्रदरहुड है, बट कोई पढ़ने क्यों नहीं जा रहा। तो जब मेरी पढ़ाई कंप्लीट हुई, we started this venture alhamdulillah 2011 में, and I convinced the universities to come to Pakistan. अच्छा। So पहली दफ़ा 2011 में टर्की से यूनिवर्सिटीज़ आई, और जब मैंने वहाँ से उनके डेटा निकलवाया ना, only 33 पाकिस्तानी स्टूडेंट्स were studying in Turkey, और अल्हम्दुलिल्लाह आज 3000 से ज़्यादा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। क्या बात है। और मोस्ट ऑफ देम हैव सम काइंड ऑफ स्कॉलरशिप। वाह जी वाह, क्या बात है। तो मतलब ये आपको तकरीबन 12 से 13 साल हो गए इस वेंचर को शुरू किए? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 13 साल हो चुके हैं इसमें। बिल्कुल। तो मतलब यही एक पीछे मोटो यही था कि यहाँ से बच्चे वहाँ नहीं जा रहे हैं, इतना अच्छा एक हमारा ताल्लुक है, रिलेशनशिप इतना अच्छा बिल्ट हुआ हुआ है, लेकिन बच्चे वहाँ पे क्यों? अवेयरनेस नहीं थी, क्या नहीं थी कि लोगों को पता नहीं था? क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स का ये होता है कि इंटर कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया, तो हायर एजुकेशन के लिए यहाँ तो हम लोग USA चले जाएँ या यूरोप की तरफ कहीं चले जाएँ, तो टर्की नहीं जाते थे। देखिए, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से मुझे लगा कि US में एक हमेशा से हमें एक डर होता था स्टूडेंट्स को। वहाँ पे स्पेशली हेट क्राइम्स और ये सारे प्रॉब्लम उस वक्त ज़्यादा थे 9/11 के बाद। अभी थोड़े कम हुए, लेकिन वो स्टिल देयर इज़। मुझे टर्की में जब मैंने वहाँ डेवलपमेंट देखी, और मैं पाकिस्तान से मुआवजा इस तरीके से कर सकते हैं मुस्लिम मुल्क के पॉपुलेशन वाइज, तो मुझे लगा कि देयर इज़ नो रीज़न कि ना जा रहे हों। और मुझे इससे पहले समझ नहीं आया, नो वन टुक अप दिस वेंचर, क्योंकि नॉर्मली प्राइवेट तरफ से इनिशिएटिव लिए जाते हैं। किसी ने ये इनिशिएटिव लिया नहीं, किसी ने इसको देखा नहीं कि ये एक अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए। फिर मुझे और पता चला कि टर्की इज़ अ मेंबर ऑफ द यूरोपियन यूनियन हायर एजुकेशन एरिया। तो जो हमारे बच्चे टर्की जाते हैं वो यूरोप जा सकते हैं आराम से फॉर अ सेमेस्टर और 2, और जब वो पढ़ते हैं यूरोप में वो पूरा फ्री होता है, और इवन इट ओपन्स देम जॉब अपॉर्चुनिटीज़। तो मैंने देखा हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स ग्रेजुएट करके यूरोप में काम भी कर रहे हैं। और उसमें से टॉप हमें मुझे दैट आई नो ऑफ, एक बच्ची हमारी फेसबुक में बड़ी अच्छी पोजीशन पे है, उनके आयरलैंड ऑफिस में। एक हमारे अमेज़ॉन लंदन में बहुत अच्छी पोजीशन पे, जो मैंने रिसेंटली स्टडी किया। सो आई रियलाइज कि देयर आर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ फॉर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, बट अगेन स्टूडेंट्स को इनिशिएटिव इस मामले में वहाँ जाके खुद लेने होते हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, आप लोगों के साथ कितनी ऑन बोर्ड कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पर आप बच्चों को भेजते हो, स्टूडेंट्स को भेजते हो? हमारे पास 20+ पार्टनर यूनिवर्सिटीज़ हैं। मेजॉरिटी के हमारे पास एक्सक्लूसिव राइट्स हैं पाकिस्तान में। अच्छा। तो हम स्टूडेंट्स को पूरा प्रोसेस स्टार्टिंग फ्रॉम गेटिंग एडमिशन, फाइंडिंग देम द राइट यूनिवर्सिटी,
all the way جب وہ پہنچ جاتے ہیں یونیورسٹی ہم پوری سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. اینڈ ٹرائی اسٹار ایجوکیشن یونیورسٹیز کے ایکسکلوسو پارٹنر ہے, سو وی ڈو ناٹ چارج اینی فیس فرام اسٹوڈنٹس. مطلب آپ لوگ چارج نہیں کرتے؟ ہمارا پورا پروسیس A to Z فری آف کاسٹ ہوتا ہے, جس میں ان کا ہیلپ کرنا, ان کو اس کے ان کی ڈارمیٹریز ارینج کرنا, ساری چیزیں انکلوڈیڈ ہوتی ہیں. مطلب کیسے, کیوں آپ لوگ چارج نہیں کرتے؟ مطلب ایک کامن سا اور ایک سوال سب سے پہلے یہ دماغ میں آیا کہ ٹرائی اسٹار کیوں نہیں کر رہا؟ تو ہم نے یہ فارمولا, یہ بھی اگین ایک انیشیٹو ہم نے لیا تھا کہ جب ہم نے دیکھا باقی یہاں پر کیا ہو رہا تھا, there are companies which are charging hefty amount of money. میں نے دیکھا ہم نے دیکھا کہ یہ اویئرنیس جو بچوں کو صحیح انفارمیشن ملنا بھی بہت بڑا چیلنج ہے. ہم نے کہا اس کو ختم کرو سب سے پہلے. تو ہمارا کوئی کیش کاؤنٹر ہے ہی نہیں, بچے آئیں کبھی بھی وزٹ کر سکتے ہیں ہمارے آفیسز لاہور, کراچی, اسلام آباد میں. ہمیں آن لائن ہم نے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم بنایا ہے, وہاں پہ ہمیں ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں. اس کا نام ہے TS ٹرکی اسٹڈی, TSapply.online. تو اگر وہ TSapply.online پہ جا کے وہ اپنے کورسز سرچ کر سکتے ہیں. اس کو ہم نے AI انیبلڈ کیا ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا استعمال کرتے ہوئے بڑے آسانی سے بچے وہ یوز کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد اسی پلیٹ فارم پہ وہ اپلائی کر سکتے ہیں. ان کو ایک ایڈوائزر الاٹ ہوتا ہے اور آگے پورا پروسیجر بھی وہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں گھر بیٹھے. تو یہ بھی ہم نے سہولت بچوں کے لیے, کیونکہ کچھ بچے گھر سے نکل نہیں سکتے, وہ چاہتے ہیں کہ پہلے پورا پروسیس ہو جائے. تو یہ بھی ہم نے کافی حد تک, کیونکہ ہمارے تو ویسی زیرو پالیسی ہے فار سروس فیس, تو اسٹوڈنٹس کے لیے بہت آسانی ہو جاتی ہے. اچھا, آپ کی تو سروس فیس زیرو پالیسی ہے, جو اس کے لیے ہوتا ہے یونیورسٹی کے لیے فیس, مطلب ایک فل فنڈڈ بھی اسکالرشپس ہوں گی, لیکن اور بھی اسکالرشپس ہوں گی جس میں 25 یا 50% بھی ہوگا, تو اس کے لیے کتنے پھر اماؤنٹ دینی پڑتی ہے؟ اچھا جی, سو ہمارے پاس انڈر گریجویٹ جو ہمارے مینلی جس میں بچے جاتے ہیں آفٹر کمپلیٹنگ دا A levels اور انٹرمیڈیٹ, اس میں ہمارے پاس آن این ایوریج اسٹوڈنٹ اسٹڈیز اینی ویئر بٹوین 25 to 75% اسکالرشپ. ٹھیک ہے جی. اور جو آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں دے گیٹ اپ ٹو 100% اسکالرشپ. اگر آپ فیس دیکھیں تو ہمارے پاس جو ہائیسٹ فیس رینج ہے دیٹس اراؤنڈ $20,000, اور جو منیمم فیس ہے دیٹ از اراؤنڈ $2,500 a year. سو 4 سال کی پڑھائی میں آپ کی رینج ٹیوشن فیس اس کے بیچ میں ہوتی ہے, اور جو اچھے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو اسکالرشپ اکارڈنگلی مل جاتی ہے. آپ اسی کو اگر آپ US UK سے کمپیئر کریں, سو میرے خیال سے دس از لیس دین 1/4, یعنی US میں ایوریج سال پہ 40 to 50,000 اسٹوڈنٹس کے آتے ہیں ایکسپینڈیچر. سو ٹرکی ان اٹ سیلف ہی سستا ہے. آپ ڈگنیٹی سے پڑھتے ہیں, آپ کو کوئی اور جابس کرنے کی ضرورت نہیں, آپ نے کوئی میکڈونلڈز میں یا کہیں آپ نے جا کے ڈش واش نہیں کرنی. آپ پڑھائی پہ فوکس کریں, اچھا پڑھیں, اور آپ جا کے اس کے بعد اپنے ملک کی خدمت کریں یا وہاں پہ رک کے ورک ایکسپیرینس حاصل کر سکیں. لیکن سب سے زیادہ جو پرابلم آتی ہے اسٹوڈنٹس کو کہ وہ یہاں سے تو چلے جاتے ہیں ہائر ایجوکیشن کے لیے, لیکن وہاں جا کے ان کی اکوموڈیشن نہیں ہو رہی ہوتی, وہ کہاں رہ رہے ہیں, کیا انہوں نے کرنا ہے, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ بھی کیا اکوموڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ؟ جی, بینگ مائی سیلف این انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ اینڈ فیسنگ آل دا چیلنجز, یہ بھی ہم نے ٹاپ پرائیورٹی پہ رکھا. اچھا, میرے ڈیٹا کے حساب سے اراؤنڈ 40% آف آر اسٹوڈنٹس آر گرلس. تو ان کے پیرنٹس کو اشور کرنا وہ ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے. ہم لوگ یہ پورا پروسیس اسٹوڈنٹس کے لیے ہیلپ کرتے ہیں. سو میجورٹی آف دی یونیورسٹیز میں تو اپنی خود کی ڈارمیٹریز ہوتی ہیں, اور ٹرکی میں ایک رول ہے ڈارمیٹریز الگ الگ ہونی ہوتی ہیں گرلس اور بوائز کی. سو وہ بلڈنگز ہی سیپریٹ ہوتی ہیں. تو ہم لوگ پورا اس میں رول پلے کرتے ہیں, انشور کرتے ہیں کہ سب اسٹوڈنٹس کو اکوموڈیشن ہم دلوائیں. تو جانے سے پہلے وی میک شیور کہ اسٹوڈنٹس ہیو دیئر اکوموڈیشن, ورنہ ہم خود منع کر دیتے ہیں. اور وہ اسی اماؤنٹ کے اندر ہی انکلوڈ ہوگی یا اس کے لیے الگ ہوگا؟ آن این ایوریج اٹ ٹیکس $1,000 to $2,000 a year, starting $1,000 a year all the way to $2,000 to $3,000 a year for accommodation. جی صحیح. اچھا, دوسرا ایک پھر یہ بھی پرابلم ہوتی ہے کہ آپ جاتے ہیں تو وہاں پر آبویسلی نہ اردو بولی جاتی ہے اور نہ انگلش بولی جاتی ہے. ٹرکی میں ان کی اپنی ایک لینگویج ہے, تو پھر بچے یہاں سے جو جائیں گے وہ چلے انگلش میں تو کر سکتے ہیں, لیکن ان کی لینگویج تو نہیں وہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں یا اس میں نہیں پڑھ سکتے. تو کیا ہوتا ہے پھر وہاں؟ اچھا جی, دیکھیے ٹرکی جو ہے نا ایک ایسا ملک ہے جو دے آر ریئلی پراؤڈ آف دیئر کلچر, ان کی ایک ہسٹری ہے, ایک ثقافت ہے, بہت مطلب دے آر ویری پراؤڈ کنٹری. وہ اپنی زبان کو انہوں نے ابھی تک نہیں چھوڑا ہے, بٹ پڑھائی جو ہے نا 100% انگلش میں ہے. جو میڈیم آف انسٹرکشن ہے ہماری جو یونیورسٹیز میں ٹوٹل انگلش ہے. تو اسٹوڈنٹس کو ٹرکش سیکھنے کی ضرورت نہیں. میجورٹی آف آر اسٹوڈنٹس جو جاتے ہیں وہ اینڈ تک ٹرکش نہیں سیکھ پاتے. اچھا, بٹ ہم ریئلی ریکمینڈ کرتے ہیں,
اور آپ کو جو ہے نا جو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ وہاں پہ اگر آپ نے کسی ٹیکسی ڈرائیور سے بات کرنی ہے یا ہوٹل میں جا کے آرڈر کرنا ہے یا آپ نے کسی بھی اس ٹائپ کے کام میں آپ کو ٹرکش بیسک آنی چاہیے. جانے سے پہلے ہم ایک انٹروڈکٹری کورس کراتے ہیں جولائی میں, جب بچے جانے سے پہلے, کیونکہ کلاسز سپٹمبر میں سٹارٹ ہوتی ہیں, جولائی اگست میں ہم ایک آن لائن کورس کراتے ہیں سارے بچوں کے لیے. اگین وہ بھی فری ہوتا ہے, اور وہ ہم ان چیزوں پہ ٹچ کرتے ہیں آن ٹاپکس دیٹ اسٹوڈنٹس کے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, جو بیسک ہو, بالکل بیسک ٹرکش, تاکہ وہ ایئرپورٹ سے جا کے اپنے ٹیکسی ڈرائیور سے لے کے امیگریشن میں بھی اگر ضرورت پڑے وہ بیسک بات کر سکیں. تو یہ والا مسئلہ الحمدللہ ہوتا نہیں ہے, بٹ ایک بچے کو مینٹلی پریپیئر ہونا ہوگا کہ وہ اس ملک جا رہا ہے جہاں پڑھائی تو 100% انگلش ہوگی, بٹ اگر آپ کو لوکل کلچر سمجھنا ہے, آپ وہاں پہ آپ کو ایک آدھ سال میں, پہلے سال یا دوسرے سال میں آپ جا کے آرام سے سیکھ سکتے ہیں. میرے خیال سے there are more than 1000 words which are same as Urdu even. Exactly. تو بہت آسان ہے سیکھنا ٹرکش میرے حساب سے, وہ بھی آپ کے سوشل اسپیکٹ کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے. اچھا, مور دین اے ڈیکیڈ اب آپ کو یہ چیز کرتے ہوئے ہو گیا ہے, تو مجھے بتائیے فیڈ بیک کیسا آتا ہے اسٹوڈنٹس کی طرف سے یا وہ ان کے فیملی کی طرف سے, کیا فیڈ بیک آتا ہے؟ اچھا دیکھیے, لائف از اے لرننگ ایکسپیرینس, آپ تھرو آؤٹ سیکھتے ہیں. ہم نے شروع میں بہت ساری چیزیں سیکھیں, فرام ریکگنیشنز ٹو ایوری تھنگ. الحمدللہ اب ہم نے ساری چیزیں اس پہ کائنڈ آف وی ہیو گاٹ ٹو نو ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. سو فیڈ بیک ہیز بین ریئلی پرومسنگ, اور ایوری ایئر وی گیٹ ریفرنس مور دین کہ بچے ہمارے آپ کے ریفرنس کے تھرو گئے تھے, اور وی وڈ لائک ٹو پرسو آر چلڈرنس کیس ود یو. تو آئی ہیو سین اے پازیٹیو فیڈ بیک. ہمارے بچے سکسیزفلی ٹرکی میں بھی کام کر رہے ہیں, اور ہم نے اپنا پہلا المنائی میٹ لاسٹ منتھ کیا تھا بفور رمضان. تو اٹ واز ویری نائس ٹو سی آر اسٹوڈنٹس ورکنگ ان ملٹی نیشنلز ان پاکستان, ورکنگ اراؤنڈ دا ورلڈ. کیونکہ جو ایک بچہ آیا تھا وہ لنڈن سے آیا ہوا تھا, ہی واز ورکنگ ان لنڈن, سو ہی واز ہیئر فار ویکیشن اینڈ وی میٹ ہم. سو دیر واز سچ کیسز وی سو, اور ہم نے دیکھا بڑی خوشی ہوئی دیکھ کے جو بچے ہم نے 2011 میں بھیجے تھے, ابھی وہ ان کے بھی بچے اپنے ساتھ لائے ہوئے تھے. سو دے ور میرڈ مینی آف دیم اینڈ دے ور ورکنگ سکسیزفلی ان بگ کمپنیز, ناٹ اونلی ان پاکستان بٹ اراؤنڈ دا ورلڈ. سو بہت خوشی ہوئی ہے دیکھ کے. اچھا, دوسرا آپ لوگوں کا کوئی ایونٹ بھی ہے, اس حوالے سے بتائیے کہ اس میں کتنی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں اسٹوڈنٹس کو. اچھا جی, یہ جو ہمارا ایونٹ ہے یہ 21st ایجوکیشن ٹرکی فیئر ہے, کراچی میں آلریڈی ہو گیا ہے. آج لاہور میں ہے جون 20th, آج from 12 PM to 7 PM at PC ہوٹل. یونیورسٹیز والے ڈائریکٹ آئیں گے, وہاں پہ یہاں پہ موجود ہیں. تو اسٹوڈنٹس آئیں, ان سے سوال پوچھیں, ان سے ملیں, اور جو اسٹوڈنٹس اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے ڈاکیومنٹ ساتھ لے کے آئیں, تاکہ وہ آن اسپاٹ ان کی اپلیکیشن لے لیتے ہیں. اور ہماری ٹیم ٹرائی اسٹار کی جو فیسیلیٹیشن ٹیم از آلسو دیر, تو آپ مل سکتے ہیں. آئی ول آلسو بی دیر انشاءاللہ. سو آپ ملیں. اور ہم نے سم یونیورسٹی سے ویو گاٹ اسپیشل اسکالرشپس. سو اگر آپ آ کے یو آر انٹرسٹڈ ان ٹرکی, ڈیفینیٹلی اے گریٹ اپرچونیٹی. لیکن یہ ٹرکی سے بھی کچھ لوگ آئیں گے کیا؟ جی, دیر آر مور دین 25 پیپل فرام ٹرکی. وہ آ چکے ہیں, دے آر ویٹنگ فار دا اسٹوڈنٹس. 12 بجے اسٹارٹ ہے انشاءاللہ. 12 بجے اسٹارٹ ہو جائے گا ایونٹ, اور یہ پی سی ہوٹل میں ایونٹ ہے, اور یہ ایک ہی دن کا ایونٹ ہے. جی, اور انشاءاللہ اس کے بعد اسلام آباد میں ہوگا آن تھرسڈے June 22nd from 12 PM to 7 PM at Serena Hotel. تو یہ اس میں کوئی بھی واک ان کر سکتا ہے, کوئی بھی یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ؟ جی, کوئی بھی اسٹوڈنٹ, پیرنٹس, they can walk in, meet the universities. اگر وہ اپلائی کرنے کی اسٹیج پر ہیں, ڈاکیومنٹس ہیں, they can even start their application. مطلب اسی ٹائم ان کی وہ اپلیکیشن ہو جائے گی. اور الحمدللہ ہمارے پروسیسنگ ٹائم از between 24 to 48 hours. سو اگر آپ کے ڈاکیومنٹس ٹھیک ہیں, so you can get an offer. اینڈ دا اسکالرشپس جو میں نے اس پروگرام میں بتایا کہ جو یونیورسٹیز والے آئے ہیں, سم آر آفرنگ اسپیشل اسکالرشپ اپرچونیٹیز, اور ان کی اسکالرشپ کمیٹی والے بھی آئے ہوئے ہیں. سو دے آلسو انٹرویو اسٹوڈنٹس. کیا بات ہے, اسی ٹائم آپ کو وہ اسکالرشپس بھی دے دیں گے اگر آپ اس ٹائم بالکل, اگر آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں. واہ جی واہ. اچھا, یہ کچھ اسٹوڈنٹس پہ ڈر جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کس طرح کا انٹرویو ہوگا, اس کے حوالے سے تھوڑا سا اگر آپ بتا سکیں تو. وہ آپ سے بیسکلی آپ کے اکیڈیمکس مینلی ہوتا ہے, ایکسٹرا کریکولرس کے بارے میں پوچھتے ہیں, اور آپ کی ولنگنس کہ کیوں آپ ٹرکی پڑھنے جانا چاہتے ہیں, اس ٹائپ کے سوالات پوچھتے ہیں. اور اگر بچے نے سیریس ہوتا ہے تو وہ آرام سے ان کا ہو جاتا ہے. جی. صحیح. لیکن یہ جو پاکستان میں کیا کہیں گے کہ اس طرح کے مزید ہمیں انیشیٹوز لینے چاہیے, اور پرائیویٹلی بھی, اور گورنمنٹ کو بھی اس کے اندر کتنا بڑا کردار ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, یہ آئی وڈ سے کہ اگر گورنمنٹ میں سے
اس کو انیشیٹو لے, سپورٹ کرے اسٹوڈنٹس کو. ہماری HEC نے ایک اسکالرشپ دی ہوئی تھی پہلے فار گریجویٹ اسٹوڈنٹس, سو ٹرکی واز پارٹ آف اٹ. سو پاکستانی اسٹوڈنٹس ٹرکی بہت ساری ہماری یونیورسٹیز میں جا رہے تھے فار ڈوئنگ دا ریسرچ, کیونکہ ٹرکی میں بہت اچھی ریسرچ ہے. اور میں نے یہ بات آپ کو بتانا رہ گیا کہ ہماری یونیورسٹیز بہت اچھی رینکڈ ہیں. سو ہماری یونیورسٹیز ٹائمز ہائی ایجوکیشن کی ینگ یونیورسٹیز رینکنگز میں ٹاپ 50 میں بھی آتے ہیں. سو اٹس اے گریٹ اپرچونیٹی فار اسٹوڈنٹس. اور آئی مین جو مین پرابلم بچوں کو پہلے فیس ہو رہا تھا وہ ہو رہا تھا ویزا کا, بٹ الحمد للہ تھینکس ٹو دا ٹرکش کاؤنسلیٹس اب ویزا کا پرابلم ہے نہیں. اگر آپ جینیون اسٹوڈنٹ ہیں تو نارملی دا ویزا ریٹ از ویری, سکسیس ریٹ از ویری ہائی ایز ویل. ایزیلی آپ کو ویزا جو ہے وہ مل جاتا ہے, ایشو ہو جاتا ہے, اس کا کوئی پرابلم نہیں ہوتا. اچھا لاسٹ پہ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے جو اسٹوڈنٹس آپ کو دیکھ رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے دانش؟ میں کہوں گا جو اسٹوڈنٹس لاہور سے دیکھ رہے ہیں وہ لوگ ڈیفینیٹلی آئیں. اگر آپ دوسرے شہروں سے ہیں تو ہم نے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم بنایا ہے TS اپلائی, آپ جائیے آن لائن اپلائی کریں, اپنا پروسیس آن لائن کریں. اٹس فری آف کاسٹ, کوئی ہڈن کاسٹ, کوئی قسم کی اسٹوری نہیں ہے. FAIR is a great opportunity for students to meet the universities directly. So, آئیے and we look forward to hosting. Thank you so much دانش, بہت اچھا لگا آپ سے مل کر, بڑا اچھا آپ کام کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے. دانش احمد سے ہم نے آپ کی ملاقات کرائی ہے, جو ہے کہ CEO ہیں اور فاؤنڈر ہیں ٹرائی اسٹار ایجوکیشن کے, اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے, پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے, کہ جناب انہیں اسکالرشپس پرووائڈ کی جا رہی ہے, اور یہ ان کا ایک کولیبوریشن کے ساتھ ہی کیا جا رہا ہے. اور اگر آپ لوگ بھی ٹرکی جانا چاہتے ہیں ہائر ایجوکیشن کے لیے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. آج ایونٹ بھی ہے ان کا جہاں پر آپ واک ان کر کے اپنے تمام تر جو ایشوز ہیں, یہ پرابلمز ہیں, ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور باہر جا سکتے ہیں. مجھے اسی نوٹ پر اجازت دینی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.